औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार नकवी और आप लोग देख रहे हैं दूसरा ब्लॉग। प्यारे प्यारे भाइयों बहनों दोस्तों बुजुर्गों, सबसे पहली चीज़ आज की वीडियो में मैं आपको एक बार ये केस रिमाइंड कराने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद जो आगे पीछे जो आज हरकतें हुई हैं, कल हरकतें हुई हैं, इनके बारे में भी बात करेंगे। देखिए, इस चीज़ को सबसे पहले तो आप लोग समझें। ये लोग जो मैसेज करते हैं, कमेंट्स करते हैं ना कि बच्ची ने जो है वो शौहर के साथ जाने का कहा है और एमएलओ नहीं कराने देना चाह रही है, वालिदैन से नफरत करती है, वो ये है वो है। किसके पास कहा है बच्ची ने? सबसे पहले तो ये चीज़ देखिए कि बच्ची जिसके पास थी वो बंदा कौन है, वो बंदी कौन है। अब मैंने पिछली वीडियोस में जब शुरू की वीडियोस थी उसमें मैंने ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस की, लेकिन आप लोग क्योंकि नए लग रहे हैं कमेंट्स के हिसाब से, तो इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ। देखें, एक बच्ची कराची से अगवा की जाती है, उसके बाद उसको जो है वो लाहौर शिफ्ट कर दिया जाता है। अचानक से शोर पड़ता है, वालिदैन का दबाव पड़ता है, मीडिया पे ख़बरें चलती हैं और सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो हाइप पकड़ जाता है ये केस देखते ही देखते। फिर अचानक से क्या होता है कि ये बच्ची का पहले निकाह नामा जो है वो 10 दिन के बाद तकरीबन नमूदार होता है, वो वालिद के पास जाता है व्हाट्सएप पे। फिर जब वालिद का जो व्हाट्सएप है जिस पे ये जाता है, तो उसके बाद ज़ाहिर है पहले तो सब पे खलबली मच जाती है कि थ्रू टीवी गया था ये वालिद के पास डायरेक्ट आया था। अब ये चीज़ देखने के बाद, ये चीज़ को समझने के बाद, जब उनको लगा कि भाई ये अब मामला जो है बच्ची को बेच के पैसे कमाने का नहीं है, या बच्ची को जो है वो गलत धंधों में नहीं लगाया जा सकता, तो उन्होंने बच्ची को प्रेशराइज करना शुरू कर दिया, बच्ची के जाली बयानात दिए गए। ठीक है, आप इसके अलावा जो आसपास के केसेस हैं वो देखिए। उम्मे हानी है और दूसरी बच्चियाँ हैं, हिजाब ज़ारा वगैरह, और बहुत सारी बच्चियाँ। जो बच्ची आती है उसके साथ यही होता है। 7 साल की बच्ची है, वो कहती है मैं 18 साल की हूँ, मैं शौहर के साथ जाना चाहती हूँ। शौहर की उम्र देके 50 साल, जज साहब भेज देते हैं उसको, ठीक है, जो हमारे का कानून है, जो कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही है। उसके बाद ये कानून सामने आया। अब इस चीज़ को कैश कराती है एक कायनात की बदकिरदार तरीन मखलूक, जिसमें एक पूरा गैंग आता है। सबसे पहले तो उसको एक अकेली औरत जो है कि जिसके बारे में कई चीज़ें मशहूर हैं कि ये पैसे की खातिर अपने आप को तो बेच ही देती है, ये अपनी माँ को भी बेच सकती है। एक ऐसी बदकिरदार औरत, एक बेइंतहा घटिया बदनुमा दाग औरत के नाम पर वो आके इस केस को जो कैश कराती है और अपने जो है वो नेगेटिविटी के ज़रिए पैसा कमाती है। आहिस्ता आहिस्ता उसकी टीम में इजाफा होता जाता है। फिर इसके गैंग में 1 से 2, 2 से 4, 4 से 5, 5 से 8 लोग शामिल हो जाते हैं और ये बच्ची को सैद के रखती है कि जब तक ये बच्ची मेरे पास है तब तक मैं पैसा कमा सकती हूँ। जैसे बच्ची मेरे पास चली तो मैं पैसा नहीं कमा सकती। इसने अपनी मार्केटिंग की, मार्केट बनाई, बच्ची को लेकर आती है, बच्ची से बयानात दिलवाती है। बच्ची ने बयानात किन उसमें दिए, कंडीशंस में दिए सबके सामने, ठीक है। छापे पड़ते हैं, बच्ची बरामद होती है, बच्ची का मामू और कुछ वकील और कुछ जर्नलिस्ट जाते हैं। उन्होंने वहाँ पर वो वीडियो बनाई नहीं बनाई वल्लाह आलम, लेकिन उन्होंने जो बताया कि बच्ची जो है बहुत गलत हालत में पड़ी थी, ख़राब हालत में पड़ी थी, उसके आसपास नशे के इंजेक्शन पड़े हुए थे और उसको अगवा करने वाला ये ज़हीर उसके पैर पकड़ के बैठ जाता है और रोते चिल्ला के मेरे ख़िलाफ़ बयान नहीं देना, मेरे ख़िलाफ़ बयान नहीं देना। वहाँ से बच्ची किसी तरीके से कराची आती है। कराची आने के बाद जो है वो उसको नहीं मिलने दिया जाता वालिदैन से, फिर पंजाब भेज दिया जाता है, क्योंकि इसके पीछे एक गैंग हम लोग समझ रहे थे, जो कि गैंग नहीं, बेसिकली माफिया है, इंटरनेशनल माफिया इसके पीछे काम कर रहे हैं, जिसमें हमारे अपने मीर जाफ़र और मीर सादिक जैसे बद किरदार लोग शामिल हैं। वो बच्ची किसी तरीके से बहरहाल वहाँ पर ज़िंदा रहने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए
جو اس سے ہو سکتا ہے ممکن وہ بیانات دیتی ہے، کیونکہ اس کو کہا جاتا ہے دھمکی، ظاہر ایک 13 سال کی بچی ہے، اس کو دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ اگر تم نے زندہ رہنا ہے تو تمہیں یہ بولنا پڑے گا، تو یہی بولے گی جو ہم بول رہے ہیں، اس کو یہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں بھگاتے رہتے بھگاتے رہتے بھگاتے رہتے، تو بچی ظاہر ہے ایک ڈر کے مارے، خوف کے مارے وہی بات کرتی ہے جو حجاب زہرا نے کی، جو ام ہانی نے کی، جو اور بچیوں نے کی، وہی بات اس بچی کی۔ تو بجائے اس کے کہ ان ساری کنڈیشنز کو دیکھ کے، ان ساری سچویشنز کو دیکھ کے، سمجھ کے کہ بچیاں بہت معصوم ہوتی ہیں اور یہ انہی بچیوں کو ٹریپ کرتے ہیں کہ جو معصوم ہوتی ہیں، جو گھر سے باہر نہیں نکلتی اپنے والدین کے بغیر، یہ انہی بچیوں کو ٹریپ کرتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں سب کے سامنے۔ اس میں ہمارے سامنے ایک ڈوئل پرسنالٹی لڑکی بھی آئی جو کہ نمرہ کاظمی کے نام سے، کہ وہ بھی آئی اس کیس کو خراب کرنے کے لیے، اس نے اپنے والدین کی بھی بدنامی کی، اپنی بھی کی، پھر آئی، پھر غائب، پھر آئی، اب پھر غائب، اور اغوا کا رولا پڑا ہوا کہ پھر اغوا ہوئی۔ پھر اس کی ویڈیو آ جاتی ہے ہاتھ ہلاتے ہوئے، پتہ نہیں کیا جوس پی رہی، شراب پی رہی، واللہ اعلم۔ تو مقصد یہ ہے کہ یہ چیز دیکھیے کہ بچیاں اغوا ہو رہی ہیں، ان کو زور زبردستی کر کے، نشے دے کے اور انجیکشن دے کے، تو کیا کیا ہیپنوٹائز کر کے جو ان سے بیان دلوایا جا رہا ہے وہ وہی بیان دیں گے، آپ لوگ کچھ بھی کر لیں۔ تو آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بچی کا اپنا بیان ہے، تو یہ چیزیں احمقانہ قسم کی باتیں یہ نہیں کریں۔ آپ پڑھے لکھے لوگ ہوتے تو شاید سمجھتے، لیکن میرے خیال میں ان پڑھ لوگ سمجھ جائیں گے، جاہل لوگ پڑھے لکھے ہو یا نہیں ہو سمجھیں گے نہیں، کیونکہ آپ لوگ کے سر پہ خود سوار ہے کہ آپ نے بھاگ کے شادی کرنی ہے۔ آپ کی اماں نے بھی بھاگ کے شادی کی تھی، آپ کے ابا نے بھی بھاگ کے شادی کی تھی، پیچھے پیچھے نکاح خان بھاگ رہا تھا، آپ کو بولے بول رہا تھا، بھاگتے بھاگتے میں کو بولے بولا، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ یہ سوچیں کہ بس شاید زندگی کا مقصد یہی ہے کہ بھاگو شادی کرو، بھاگو شادی کرو، بھاگو شادی کرو، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو بچی نے بیان دے دیا ہے کہ وہ والدین کے پاس نہیں جائے گی، والدین سے اس کو نفرت ہے، اور اس بدذات عورت سے اس کو پیار ہے، بقول آپ لوگوں کو، کہ جو اس کو کیش کرا رہی ہے، جو اپنی ماں کی بھی نہیں ہے، جو اپنی بہن کی بھی نہیں ہے، جو انتہائی کائنات کا بدترین اگر مخلوق کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے ہندا کے بعد کوئی بدنام ترین، بلکہ ہندا سے زیادہ کوئی اگر بدکار عورت پیدا کی ہے دنیا میں تو وہ یہ ہے، جس کے آپ لوگ چہیتے ہیں کہ اس کے کہنے پہ، اس کے بد کرداری کے جھانسے میں، اس کے کیا کہتے ہیں دھوکے میں آ کے آپ لوگ اگر اس کیس کو یہ سمجھ رہے کہ بچی کا بیان تو قانون اور شریعت کیا کہتی ہے وہ تو آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے، کیونکہ آپ لوگوں نے خود بھی کہی بھائی بھاگ کے شادی کرنی، جیسے میں نے بھی کہا ہے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں، کائنڈلی عقل کے ناخن لیجئے، ٹھیک ہے، کوشش کریں کہ یہ کوئی گیم نہیں ہو رہا ہے، یہ 22 کروڑ عوام کی بچیوں کا سوال ہے کہ ان کی عزتیں، ان کی زندگی محفوظ کرنی ہے، ورنہ کافی دیر پہلے ڈیل ہو چکی ہوتی، مہدی قاسمی اپنی بیٹی لے کے بیٹھ جاتے ہیں، لیکن انہوں نے پورے ملک کی بچیوں کو سیو کرنے کے لیے یہ قدم اٹھایا ہے، اپنی بچی کی قربانی دے رہے ہیں۔ ایسے والدین کو سلام ہے، اور ایسے والدین کو لعنت ہے کہ جو سمجھ نہیں رہے، اور بچی جو ہے وہ ظہیر کے ساتھ جانا چاہ رہی ہے، زنیرہ مام صحیح کہہ رہی ہے، اور مہدی قاسمی پاگل ہے، ہم سب پاگل ہیں، تم لوگ صحیح ہو۔ یہ کیس سمجھو، ریڈ کرو، بچی کو ریڈ کرو، زنیرہ کو ریڈ کرو، والدین کا کریکٹر دیکھو، آپ کو والدین ہی صحیح نظر آئیں گے۔ یہ زنیرہ جس کے چکر میں آپ لوگ پڑے ہوئے نا، ایسی لعنتی بد کردار اور فحاشہ عورت کو جو ہے نا آپ لوگ اپنی جو ہے وہ قوم کی اپنی ہیروئن بنائے بیٹھے نا، یہ بہت جلدی آپ لوگوں کو ضروری دیکھنا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ہیٹس آف ٹو مہدی علی کاظمی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو، اور تمام ان جرنلسٹ کو جو اس کیس کو سمجھ رہے ہیں، تمام ان یوٹیوبرس کو جو اس کیس کو سمجھ رہے ہیں، اس کے لیے فائٹ کر رہے ہیں، تمام ان ویورس کو کہ جو ہر سانس کے ساتھ اس بچی کے لیے، اس فیملی کے لیے دعا کر رہے ہیں، کیونکہ یہ ہماری دعا ہے۔ یہ زنیرہ مام کی نہیں، یہ پاکستان کی بیٹی ہے، یہ دین اسلام کی بیٹی ہے، اس کو بچانا بہت ضروری ہے۔ اور اب یہ کیس ضد بن گیا ہے، یہ ضد بن گئی ہے، یہ جیتنا ہے، لازمی جیتنا ہے۔ دیکھتے رہیے گا،